ناظرین گرامی، سال 604 ہجری میں بلخ کے شہر میں پیدا ہونے والے جلال الدین کے بارے میں کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ یہ آگے چل کر نہ صرف میدان علم کے شہ سوار ہوں گے بلکہ آنے والے زمانے میں ان کا شمار فلسفہ تصوف کے بھی جید اساتذہ میں کیا جائے گا۔ البتہ اوراق تاریخ اتنی شہادت دیتے ہیں کہ ابھی بچپن کا ہی دور تھا جب آپ کے والد گرامی آپ کو اس وقت کے ولی کامل حضرت فرید الدین عطار کی خدمت میں لے گئے، جنہوں نے آپ کے لیے دعا فرمائی اور کہا یہ بچہ علم و تصوف کی دنیا میں ہلچل پیدا کر دے گا۔ ناظرین، میں ہوں محمود ریاض اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب کے اس چینل اسپریڈ دی اسلام کو، جس نے آج کی اس زیر نظر ویڈیو کے لیے مولانا جلال الدین رومی، جن کو علامہ اقبال جیسے اشاق بھی پیر رومی جیسے باوقار لقب سے موسوم کرتے ہیں، کی زندگی کے چند ایک پہلوؤں کو اپنا موضوع سخن بنانے کا ارادہ کیا ہے، جن کی شہرت نہ صرف علم اور تصوف بلکہ خاص طور پر جناب شاہ شمس تبریز کی صحبت اور رفاقت سے بھی منسوب کی جاتی ہے۔ لیکن اس خوشبودار ذکر کو آگے بڑھانے سے قبل، ہم حسب دستور اپنے اس قافلہ عشق میں شامل ہونے والے نئے ہم سفروں سے درخواست کریں گے کہ وہ پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود گھنٹی کی علامت کو بھی دبا دیں، تاکہ ہماری آنے والی دیگر ویڈیوز بھی ایک خودکار نظام کے تحت آپ تک پہنچتی رہیں۔ معزز خواتین و حضرات، جب بھی کبھی مولانا روم کا تذکرہ چلے تو وہ حضرت شاہ شمس تبریز کی رفاقت کے بغیر مکمل نہیں ہوتا، گویا یہ دونوں شخصیات باہم لازم و ملزوم ہو کر رہ گئی ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جب مولانا رومی حصول علم کے لیے قونیہ پہنچے تو کچھ ہی عرصے بعد اس علاقے میں شاہ شمس تبریز بھی تشریف لے آئے، جو کہ تصوف کی زبان میں ایک مجذوب ولی تھے، جبکہ مولانا روم خالصتاً ایک علمی شخصیت تھے۔ اور ظاہر ہے قواز سے ہماری نہ بنی ہے نہ بنے گی، اور ہم اور طرح کے ہیں جناب، اور طرح کے۔ اسی کے مصادق ان دونوں کے درمیان ایک غیر محسوس قسم کی دوری قائم تھی، جو کہ کئی دفعہ عملی طور پر سامنے آئی۔ جب مولانا روم ان کے بظاہر غیر شرعی طرز عمل اور شاہ صاحب مولانا کے محض صاحب علم ہونے کو تنقید کا نشانہ بھی بناتے، بلکہ ایک روایت کے مطابق ایک دفعہ مولانا روم جب حسب معمول اپنے شاگردوں کو درس دے رہے تھے کہ اچانک شاہ شمس تبریز اپنی گڈڑی اٹھائے وہاں سے گزرے، اور جب ان کی نگاہ اپنے وقت کے اس عظیم مدرس اور اس کے تلامذہ پر پڑھی تو رک کر استفسار کیا کہ مولا جی، یہ کیا کر رہے ہو؟ جس پر مولانا نے ناگواری کا اظہار کرتے ہوئے فرمایا، شاہ جی جاؤ، یہ تمہارے مطلب کی بات نہیں۔ جس پر شاہ جی نے اپنے رد عمل ظاہر کرتے ہوئے آگے بڑھ کر علم و حکمت کے وہ موتی جو کہ کتابوں کی صورت میں مولانا کے پاس پڑے تھے کو اٹھا کر ساتھ ہی موجود پانی کے ایک تیلاب میں پھینک دیا، جس کو دیکھ کر مولانا روم ششتر رہ گئے اور دکھ سے کہا، شاہ جی یہ آپ نے کیا کر دیا؟ یہ تو میری زندگی بھر کی کمائی تھی، گویا کہ تُو نے تنکے سمجھ کر پھونک دیے، میری دنیا تھی آشیانے میں۔ جس پر شاہ شمس تبریز مسکرائے اور پانی میں پڑی کتابوں کو نکال کر جب جھاڑ کر ان سے خشک مٹی اڑنے لگی، جبکہ یوں محسوس ہوتا تھا کہ پانی نے ان کتابوں کو چھوا تک نہیں، یہ منظر دیکھ کر مولانا روم حیرت زدہ رہ گئے اور سوال کیا، شاہ جی یہ کیا ہے؟ جس پر شاہ شمس نے فرمایا، مولا جی یہ تمہارے مطلب کی چیز نہیں۔ بس یہی موڑ تھا جس پر مولانا روم نے فرمایا کہ مولوی ہرگز نشد مولائے روم، تا غلامی شمس تبریزی نشد۔ اور اس کے بعد کی علمی حالت کے بارے میں مرید ہندی یعنی حضرت علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ جب میں نے آپ سے علم کے بارے میں سوال کیا تو جواب آیا، علم را غرتن زنی مار بود، علم را بردل زنی یار بود۔ اور اس کے بعد مولانا رومی کے شب و روز بدل کر رہ گئے۔ اب ان کے افکار و عمل سے واضح طور پر واضح ہونے لگا تھا کہ ان کے وقار علم پر روب تصوف غالب آ چکا ہے۔ آپ جو کہ اپنے زمانے کے نہ صرف بہت بڑے عالم دین بلکہ بادشاہ وقت کے قریبی عزیز ہونے کی بدولت شان و شوکت دنیا بھی رکھتے تھے، کی زندگی پر تصوف کا رنگ غالب آنے لگا تھا، اور پھر دنیا نے بارہا دیکھا کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے پالکی کا مسافر مولانا روم ایک گڈڑی اٹھائے دنیا کی بے شباتی پر گواہی دے رہا تھا۔ سچ تو یہ ہے، دم عارف نسیم صبح دم ہے، اسی سے ریشہ مانی میں نم ہے، اور اگر کوئی شعیب آئے میسر، شبانی سے قلیمی دو قدم ہے۔